ألقت نفسي بنور من فؤادي إنما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين معزز ناظرین اکرام جیسا کہ آپ حضرات بخوبی واقف ہیں کل 18 مارچ بروز جمعہ یعنی شب ہفتہ شب برات کی مقدس و مبارک رات ہے اس حوالے سے کچھ باتیں جو احادیث مبارکہ میں آئی ہیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک رہا ہے چند باتیں آپ حضرات کے گوشے گزار کی جائیں گی شب برات کا جو ہے کہ کئی نام ہیں ایک تو اس کا نام ہے لیلۃ البراءہ یعنی براءت نجات کی رات کیونکہ احادیث میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات کو اللہ رب العزت بے حساب لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے اور آزادی عطا فرمانے کو براءت کہتے ہیں اسی مناسبت سے اس کو لیلۃ البراءہ کہا جاتا ہے جس کا اردو ترجمہ شب برات ہے اور دوسرا نام اس رات کا لیلۃ التوبہ ہے یعنی توبہ کی رات کیونکہ اس رات میں کثرت سے استغفار کرنے اور اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرنے اللہ رب العزت سے اور توبہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس وجہ سے بھی اس رات کو لیلۃ التوبہ کہا جاتا ہے اور اس رات کا تیسرا نام ہے لیلۃ السق یعنی نجات کا پروانہ دیے جانے والی رات تو اللہ رب العزت کئی لوگوں کو بے حساب لوگوں کو اس رات جہنم سے نجات کا پروانہ عطا فرماتا ہے اسی مناسبت سے اس کو لیلۃ السق یعنی نجات کا پروانہ دیے جانے والی رات سے رات کہا جاتا ہے اور احادیث میں اس رات کا جو نام بیان کیا گیا ہے وہ لیلۃ النصف من شعبان یعنی شعبان کے آدھے مہینے کی رات یعنی مطلب یہ ہے کہ 15ویں شعبان کی رات تو اس کو لیلۃ النصف من شعبان احادیث مبارکہ میں کہا گیا ہے جہاں تک اس رات کی عبادت کی اہمیت ہے اس رات میں عبادت کرنے اور دعا کرنے اور جو ہے نا زیارت قبور کرنے کا ثبوت احادیث مبارکہ سے ہمیں ملتا ہے اس رات کی عبادت کی اہمیت کے متعلق احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ من احیا لیلتی العیدین ولیلۃ النصف من شعبان لم یمت قلبہ حین تموت القلوب او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام کہ جو ہے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی شب میں عبادت کرتا ہے اور جو 15ویں شعبان یعنی شب برات میں عبادت کرتا ہے تو جس دن تمام لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے اس دن اس کا دل زندہ رہے گا عبادت کرنے والے کا اور اس کی عبادت کی فضیلت یہ ہو گئی اور دعا اس رات میں جو ہے دعا کی فضیلت ایک دوسری حدیث میں یوں بیان کی گئی کہ خمسن لا یرد فیہن الدعاء کہ 5 راتیں ایسی ہیں جس میں دعا رد نہیں کی جاتی یعنی قبول ہوتی ہے ایک تو رجب کی پہلی شب اور دوسرا عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی 2 شبیں اور ایک جو ہے جمعہ کی شب اور 5ویں جو ہے لیلۃ النصف من شعبان یعنی شب برات تو ان 2 احادیث مبارکہ سے یہ بات واضح طور پر ثابت ہوتی ہے کہ شب برات میں دعا کرنا دل کی زندگی کا سبب ہے اور اس رات کی عبادت میں اس رات کی دعا رد نہیں ہوتی مقبول ہوتی ہے اور اس رات کی عبادت سے دل کو زندگی عطا ہوتی ہے نصیب ہوتی ہے اب رہا اس رات میں کیا دعا کیا عبادتیں کریں اور کیا معمولات اس رات کے ہیں مختصر پر طور پر یہ ہے کہ بیہقی کی روایت ہے سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت
ادا کر کے نماز دو دو رکعت کر کے نماز دس رکعت نماز ادا فرمائی دو دو رکعت کے ساتھ. اس کے بعد آپ نے جو ہے نا 14 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائی, 14 مرتبہ قل ھو اللہ احد کی تلاوت فرمائی, 14 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق کی تلاوت فرمائی, اور 14 مرتبہ جو ہے قل اعوذ برب الناس کی تلاوت فرمائی, اور ایک مرتبہ آیت الکرسی کی آپ نے تلاوت فرمائی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور پھر سورہ توبہ کی آخری دو آیتیں یعنی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. یہ دو آیتوں کی تلاوت سرکار نے فرمائی. جب سرکار اپنے اس عمل مبارک سے فارغ ہوئے تو سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کی اس عبادت کے حوالے سے دریافت فرمایا تو سرکار نے ارشاد فرمایا جو شخص شب برات کو یہ عبادت کرے تو اللہ رب العزت اسے 20 سال کے مقبول حجوں کا ثواب عطا فرمائے گا, اور جو شب برات کے دوسرے دن روزہ رکھے اللہ رب العزت اسے 1 سال قبل اور 1 سال بعد کے روزوں کا ثواب عطا فرمائے گا. تو بہت سے حضرات کو یہ اشکال ہوتا ہے کہ شب برات کے 2 روزے رکھیں یا 1 روزے رکھیں. تو شب برات کا 1 روزہ بھی رکھنا جو ہے نا کافی ہے, اگر 2 روزے آپ رکھتے ہیں تو بہتر بات ہے, لیکن شب برات کا 1 روزہ بھی کافی ہے. لیکن چونکہ اس سال شب برات کا روزہ جو ہے ہفتے کے دن آ رہا ہے اور شریعت میں صرف ہفتے کا 1 روزہ رکھنا مکروہ ہے, اس لیے اس سال کے حد تک بہتر یہی ہے کہ آپ 2 روزے رکھیں, جمعہ ہفتہ یا ہفتہ اتوار. ورنہ عام حالات میں اگر شب برات کا روزہ ہفتے کو نہ آتا ہو تو صرف 1 روزہ رکھ لینا بھی جو ہے یہ کافی ہے. اب یہ عبادت کے حوالے سے بات ہوئی, اور جو ہے نا دعا کے حوالے سے بات ہوئی, اور روزے کے حوالے سے بھی آپ کے سامنے بات کی گئی, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک اس رات کو زیارت قبور بھی کرنا ہے یعنی مرحومین کی خبروں کی زیارت بھی کرنا ہے. تو لہذا آپ قبرستان کو تشریف لے جائیں, اور جہاں آپ اپنے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کریں, یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. لیکن قبرستان کو جب جائیں تو چند باتوں کا لحاظ رکھیں, کسی قبر کو نہ روندیں اور کسی قبر پر نہ بیٹھیں, بلکہ زیارت قبور کے آداب یہ بتلائے گئے ہیں کہ جس میت کی آپ زیارت کر رہے ہیں اس کے پیروں کی طرف سے جو ہے نا اس کے پاس داخل ہوں اور بائیں جانب چلے جائیں اس طور پر کہ آپ کی پیٹھ قبلے کی جانب ہو, اور اس کے بعد جو بھی قرآن کی تلاوت ہے بہتر ہے یاسین موقع ہو تو یاسین پڑھے اور ثواب اہل قبور کو بخشے اور پھر ان کے لیے دعائے مغفرت کرے. اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے گا. اور جو ہے شب برات کے حوالے سے یہ چند باتیں, یہ گزارشات, دعا, استغفار, عبادت اور ریاضت میں گزارنا ہے, لہو و لعب اور کھیل کود وغیرہ میں اس رات کو نہیں گزارنا ہے. اگر آپ عبادت نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا کیجئے کہ عشاء کی نماز جماعت سے ادا کیجئے اور فجر کی نماز جماعت سے ادا کیجئے, کیونکہ احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو عشاء کی نماز ادا کرے گا جماعت سے اسے آدھی رات کا ثواب ملے گا, اور جو فجر کی نماز جماعت سے ادا کرے گا اسے آدھی رات کا ثواب ملے گا. اس طرح عصر اور عشاء فجر جو ہے نا عشاء اور فجر اگر آپ جماعت کے ساتھ ادا کریں گے تو آپ کو پوری رات عبادت کا ثواب ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ جو ہے اس رات میں عبادت کرتے ہیں تو پھر وہ ثواب بھی آپ کو الگ ملے گا. تو لہذا جو نمازیں بتلائی گئی ہیں وہ, اور اسلاف سے بزرگان دین سے ایک مخصوص جو ہے نا عبادت بھی اس رات منقول ہے, مگر یہ عام طور پر ہمارے پاس عشاء کے بعد یہ ایک عمل کیا جاتا ہے, لیکن بزرگوں سے جو ثابت ہے وہ مغرب کے بعد ہے. یعنی بزرگان دین کا عمل یہ رہا ہے کہ مغرب کے بعد جو ہے نا وہ 2 رکعت نفل نماز ادا کرتے, اور اس کے بعد سورہ یاسین پڑھی جاتی, اور اس کے بعد عمر میں خیر و برکت کے لیے دعا کی جاتی, پھر 2 رکعت نفل نماز پڑھی جاتی, اور پھر جو ہے نا سورہ یاسین کی تلاوت کی جاتی, اور پھر عمر میں جو رزق میں خیر و برکت کی دعا کی جاتی, پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز ادا کی جاتی, سورہ یاسین کی تلاوت کی جاتی, اور پھر جو ہے نا خاتمہ بالخیر کی دعا کی جاتی. یعنی اس طرح 6 رکعتیں 2-2 کر کے مغرب کے بعد پڑھی جاتی, اور 3 مرتبہ یاسین ہوتا, 1 مرتبہ عمر میں خیر و برکت, 2 مرتبہ رزق میں خیر و برکت, اور 3 مرتبہ خاتمہ بالخیر کے لیے دعا کی جاتی. یہ عمل بزرگوں کا جو ہے مغرب کے بعد اس کا تذکرہ ملتا ہے. اگر جو ہے نا کوئی عشاء کے بعد بھی کرے تو اس میں کوئی قباحت کی بات نہیں ہے, لیکن بزرگوں سے یہ منقول ہے. تو بہرحال یہ چند گزارشات تھی, یہ چند باتیں تھیں, اور آخر میں میری گزارش یہ ہے کہ آج کل یوٹیوب پر آپ کو بہت سے بیانات ملیں گے جس میں شب برات کی احادیث کو موضوع غلط یا بے بنیاد قرار دیا جائے گا, تو لہذا آپ جو ہے اس معاملے میں اس جانب توجہ نہ دیں, کیونکہ ان باتوں کی پر کو سننے سے, ان باتوں پر عمل کرنے سے آپ شب برات کی خیر و برکت اور اس کے ثواب سے محروم ہو سکتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں حق کہنے, حق
سننے اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، عزت و عافیت کی زندگی دے اور ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔